نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اب کچھ چیزیں اس حوالے سے کہ ہم پھر عید کے دن کیا کریں, سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کچھ ثابت ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ عید کے لیے تیاری عید سے پہلے ہی شروع ہو جائے گی. مثلا اگر قربانی کرنا ہے تو اس کا اہتمام, پھر اسی طرح اگر قربانی نہیں بھی کر سکتے تو اس ریچول میں شرکت کے بال وغیرہ نہ کاٹے جائیں, نہ تراشے جائیں, نہ ناخن تراشے جائیں, نہ جب ذوالحج کا چاند نظر آ جائے. پھر اسی طرح جب عید کا دن ہو تو صبح کے وقت غسل کر کے اچھا لباس پہننا, نئے کپڑے ہوں تو نئے پہنے جائیں, اگر نئے کسی کے پاس نہیں ہے تو بھی دھلے ہوئے کپڑے پہننا جو ہے وہ ضروری ہے. اسی طرح اس موقع پر خوشبو لگانا اور پھر اہتمام کے ساتھ عید پڑھنے کے لیے جانا یہ بھی ضروری ہے. عید کے دن عام طور پر جو کھانا کھاتے اس کے علاوہ اسپیشل کھانا تیار کرنا یا خود کھانا اور دوسروں کو کھلانا جو ہے یہ بھی ایک مسنون عمل ہے, لیکن اس میں تھوڑا سا فرق ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب عید الفطر کے دن عید پڑھنے کے لیے جاتے تو کوئی میٹھی چیز کھا کر جاتے, مثلا کھجور, اور اگر کھجوریں کھاتے تو طاق عدد میں, مثلا ایک یا تین یا پانچ. اور عید الاضحیٰ کے دن آپ جانے کے وقت یعنی جاتے وقت تک کچھ نہیں کھاتے تھے, ایک طرح سے روزہ ہوتا تھا, اور نماز پڑھنے کے بعد واپس آ کر قربانی کرتے اور قربانی کی گوشت میں سے کھاتے. اب اگر کوئی شخص اتنا صبر کر سکے کہ واپس آ کے قربانی کرے اور پھر اس کو پکائے اور پھر کھائے تو بہت ہی اچھا ہے, لیکن اگر ایسا ممکن نہ ہو تو پھر انسان واپس آ کر عید کی نماز پڑھنے کے بعد کچھ بھی کھا سکتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ صحابیات کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو دودھ تک نہیں پلاتی تھی جب تک عید کی نماز ہو نہیں جاتی تھی, یعنی وہ ایک یہ اس سنت میں بچے بھی شریک ہوتے تھے, اللہ یہ کہ کوئی بچہ جو ہے وہ بالکل صبر نہ کرے, بیمار ہو تو کسی بیمار کو دوا کھانی ہو یا اور کوئی ضرورت ہو, ادروائز جو لوگ اہتمام کر سکیں وہ اس سنت کی پیروی کا اہتمام بھی کریں. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ پیدل جاتے تھے, اگر ممکن ہو تو اس سنت پر بھی عمل کیا جائے, اور اگر عیدگاہ بہت دور ہو تو سواری پر بھی جا سکتے ہیں, ایسی کوئی شدت نہیں ہے اس معاملے میں. اسی طرح خواتین کو عید کی نماز کے لیے نکلنے کے لیے کہا گیا اور اس کے لیے آپ نے ان کو انکریج کیا. حضرت ام عطیہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن ہم چھوٹی بچیوں اور جوان لڑکیوں کو بھی عید کے لیے عیدگاہ کی طرف لے جائیں, حتیٰ کہ وہ عورتیں بھی جنہیں نماز نہ پڑھنی ہو. تو اس پر سوال کیا گیا کہ پھر وہ وہاں پر کیا کریں گی, تو آپ نے فرمایا کہ مسلمانوں کی دعا میں شریک ہوں اور مسلمانوں کی جمعیت کو دیکھیں, یعنی وہ لوگوں کا جو اکٹھا ہونا ہے اور لوگوں کی جو کثرت ہے اور کثرت سے ایک جگہ مل کر جو عبادت کرنا ہے اس کے اپنے فوائد ہیں, اور اس منظر میں ایک الگ ہی حسن ہے, اس کو جب تک دیکھا نہ جائے وہ جذبات پیدا نہیں ہوتے جو عید کے دن ایک خاص خوشی کے جذبات پیدا ہونے چاہیے, کیونکہ انسان جتنے زیادہ لوگوں سے ملتا ہے ان کو دیکھتا ہے اس کی کیفیت بدلتی ہے, اور تنہائی میں الگ گھر بیٹھا رہے, پڑا سویا رہے سستی کے مارے, تو اس سے وہ عید کی خوشی جو ہے وہ محسوس نہیں ہو سکتی. پھر اسی طرح حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن اپنے ازواج مطہرات اور بیٹیوں کو عیدگاہ لے جاتے تھے, یہ ابن ماجہ کی روایت ہے. پھر اسی طرح عید کے دن تکبیریں پڑھنا, عیدگاہ جاتے وقت اور واپس آتے وقت اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, اس کا اہتمام کرنا چاہیے, کیونکہ اس دن خاص طور پر اللہ کی بڑائی بیان کرنی چاہیے, کیونکہ ایک خوشی کا موقع ہے اور خدا کی یاد سب مل جل کر کرتے ہیں, اور اس یاد میں سب سے زیادہ اللہ کے نام کو بلند کرنا ہے.
مرد حضرات بلند آواز سے تکبیریں کہیں گے لیکن خواتین جو ہیں وہ دل میں تکبیریں پڑھ سکتی ہیں. اسی طرح عید کے موقع پر رشتہ داروں کے ہاں ملاقات کے لیے جانا، ان کو اپنے ہاں مدعو کرنا، ہمسایوں کا خیال رکھنا، ضرورت مندوں کا خیال رکھنا، یہ سب بھی اس دن ضروری ہے. اور ایک اور اہم بات یہ کہ خوشی کے موقع پر پھر اللہ کو یاد رکھنا، یعنی نمازوں کے اوقات کی پابندی کرنا اور خوشی میں حدوں کو نہ توڑنا، یہ بھی بے حد ضروری ہے. کیونکہ بعض اوقات جب ہم جذبات میں آتے ہیں، خوش ہونے لگتے ہیں تو حدود پار کر جاتے ہیں، غمگین ہوتا ہے تو حد پار کر جاتے ہیں، بالکل ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، غصے میں آتے ہیں تو حدود پار کر جاتے ہیں. ایک اچھی زندگی کی علامت یہ کہ وہ معتدل زندگی ہوتی ہے، جس میں جذبات بھی اعتدال کے ساتھ ہوتے ہیں، غم، غصہ، خوف، نفرت، محبت، یہ سب چیزیں انسان کی زندگی میں اس کے ساتھ ساتھ ہیں. لیکن کوئی بھی چیز اسی وقت بہترین ہو سکتی ہے جب اس کے اندر اعتدال ہو. بہرحال عید کا دن ایک خوشی کا دن ہے اور اس دن خوشی منانا عبادت ہے. اور پھر یاد رکھیے کہ عید قربان یا قربانی کی عید، اس کا ایک خاص پیغام ہے، اور وہ کیا کہ انسان اللہ کی خاطر جب ضرورت پڑے اپنے جذبات، اپنی جان، اپنے مال اور اپنی ہر پسندیدہ چیز کی قربانی کے لیے تیار رہے. اس سے محبت کا ہم دعویٰ کرتے ہیں تو پھر اس محبت کے اظہار کے لیے قربانی بھی ضروری ہے، کیونکہ ہر محبت ایک ثبوت مانگتی ہے، اور پھر وہ ثبوت قربانی سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے.